نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمین ثم آمین. ترجمہ سورہ الحجرات. یا ایھا الذین آمنوا، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، لا تقدمو قاف دال میم، نہ تم آگے بڑھو، نہ تم پیش قدمی کرو، بین یدی اللہ و رسولہ، بین درمیان ید ہاتھ سے اللہ اور اس کے رسول کے. بین یدی اللہ کا مطلب با محاورہ مطلب ہوگا آگے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کے. وَاتَّقُوا اللَّهَ، اور تقویٰ کرو، ڈرو، بچو، پرہیزگاری کرو اللہ کی. اِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ، بے شک اللہ سننے والا اور جاننے والا ہے. یا ایوہ الذین آمنوا، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، لا ترفعوا، رافع عین اردو کا لفظ رفعت، نہ تم بلند کرو، نہ تم بلند کرو، نہ تم اونچی کرو، اصواتکم آوازوں کو تمہاری، صوت کی جمع اصوات، فوق صوت النبی اوپر، فوق کا مطلب اوپر، صوت النبی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سے، وَلَا تَجْهَرُوا جِمْ حَارَا، ظاہر کرنا، اونچا کرنا، نہ تم چلاؤ، نہ تم اونچی آواز میں بات کرو، نہ تم ظاہر کرو، نہ تم چلاؤ، لہو واسطے اس کے، بِالْقَوْلِ سَاتھ بات، قَجَّهَرِ بَعْدُكُمْ لِبَعْضٍ، طرح جو چلاتے ہو، طرح جو اونچا کرتے ہو، طرح جو ظاہر کرتے ہیں بعض تمہارے واسطے بعض کے، اَتُحْبَتَ، یہ کہ وہ ضائع ہو جائے، حَبَتَ، یہ کہ وہ ضائع ہو جائے، اعمالکم عمل تمہارے، وَأَنتُمْ لَا تَشْعُرُونَ، اور ہو تم نہیں تم جانتے، نہیں تم شعور رکھتے. اِنَّ الَّذِينَ، بے شک وہ لوگ جو، یہاں پر زیر زبر اور ایک حرف جو ہے وہ مٹا ہے، اِنَّا ہی ہے یہاں پر شروع میں. اِنَّ الَّذِينَ، بے شک وہ لوگ جو، يَغُدُّونَ زُوَد، غَيْن زُوَد زُوَد، وہ ہلکا کرتے ہیں، وہ جھکا لیتے ہیں، وہ نیچی کرتے ہیں، وہ کم کرتے ہیں، وہ پست کرتے ہیں، اَصْوَاتَهُمْ آوازوں کو، ان کی، عند رسول اللہ، پاس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے، اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم، یہی وہ لوگ ہیں جن کو آزما لیا ہے، امتحان لے لیا ہے، پرکھ لیا ہے اللہ نے ان کے دلوں کو، لیتے تقوی واسطے تقوی کے، واسطے پرہیزگاری کے،
لَهُمْ مَغْفِرَةٌ وَاجْرُونَ عَظِيمٌ واسطے ان کے ایک بخشش ہے اور ایک اجر یا ایک بدلہ ہے بہت بڑا. اِنَّ الَّذِينَ بے شک وہ لوگ جو یُنَادُونَكَ ندا کہتے ہیں آواز کو پکارنے کو, وہ ندا دیتے ہیں تجھ کو, وہ پکارتے ہیں تجھ کو, مِن وَرَاءِ الْحُجُرَاتِ پیچھے سے حجرات کے, حجرہ حجرے کی جمع حجرات, بے شک وہ لوگ جو وہ پکارتے ہیں آپ کو سے پیچھے حجرات کے, اکثرہم لا یعقلون اکثر ان کے بہت زیادہ ان کے, اکثر ان کے لا نہیں یعقلون وہ عقل رکھتے, ولو انہم اور اگر کہ بے شک وہ صبرو وہ صبر کرتے, حتی تو خرجا یہاں تک کہ آپ نکل آتے, تا خرجا خراجیم حتی یہاں تک کہ تا خرجا آپ نکل آتے, الیہم طرف آپ ان کے, لکان خیر اللہم البتہ وہ ہوتا بہتر واسطے ان کے, واللہ غفور الرحیم اور اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے. یا ایہا الذین آمنو اے لوگو جو ایمان لائے ہو, ان جاءکم اگر آ جائے پاس تمہارے, فاسقن کوئی فاسق, کوئی نافرما بردار, کوئی سرکش بنا بائن ساتھ کسی خبر کے, نون با حمزہ, اگر وہ آ جائے یا وہ لے آئے پاس تمہارے ساتھ کوئی فاسق, ساتھ ایک یا کوئی خبر, تو پھر تم کیا کرو, فتبینو بس تم اچھی طرح سے اس کو ظاہر کرو, بس تم اچھی طرح سے ظاہر کرو, اچھی طرح سے تحقیق کرو, تصیبو یہ کہ تم جا پہنچو, قومن کسی قوم پر, بجہالت انسان جہالت کے, یہ کہ تم جا پہنچو, تم جا ملو کسی قوم سے ساتھ جہالت کے, فتصبحوا على ما فعلتم نادمین پس تم ہو جاؤ, پس تم ہو جاؤ, سواد باہا اوپر جو تم نے کیا, اوپر على اوپر ما جو فعلتم تم نے کیا, نادمین ندامت کرنے والے, پشیمان شرمندہ ریگریٹ کرنے والے. وعلمو اور جان لو, انا کے بے شک, فیکم تمہارے میں, بیچ تمہارے رسول اللہ اللہ کے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, لو یطیعکم اگر وہ اطاعت کرے تمہاری, اگر وہ پیروی کرے یا اطاعت کرے تمہاری, فی کثیر من الامر بیچ بہت سے معاملات میں, فی بیچ کثیرن بہت سے, من الامر معاملات میں, لعنتم البتہ پھنس جاؤ تم, عنتا تنگ ہو جانا, پھنس جانا, مشکل میں پڑ جانا, دشواری میں الجھ جانا, البتہ دشواری میں پڑ جاؤ تم, مشکل میں پڑ جاؤ تم, پھنس جاؤ تم, ولکن اللہ اور لیکن اللہ, حبب علیکم الایمان اس نے محبت ڈال دی ہے, اس نے محبت ڈال دی ہے, محبوب کر دیا ہے طرف تمہارے ایمان کو, وزینہ فی قلوبکم اور مزین کر دیا ہے اس کو, سجا دیا ہے, مزین کر دیا ہے, خوشنما کر دیا ہے اس کو بیچ دلوں میں تمہارے, وَكَرَّهَا إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ اور اس نے ناپسند کر دیا ہے, کراہت ڈال دی ہے طرف تمہارے کفر کی,
اور فسق یعنی نافرمانی یعنی سرکشی کی، والعصیان اور گناہ کی. اولئک ہی وہ لوگ ہیں، ہم الراشدون، وہ رشد یعنی ہدایت رہنمائی پانے والے. فضلا من اللہ ونعمہ، ایک فضل ہے اللہ سے اور ایک نعمت، ایک یا کوئی فضل ہے اللہ سے اور نعمت. واللہ علیم حکیم، اور اللہ جاننے والا حکمت والا ہے. وَإِن طَائِفَتَانِ، اور اگر دو گروہ، طائفہ طائفتانی، اور اگر دو گروہ، من المؤمنین، مومنوں میں سے، من المؤمنین قتتلوا، وہ کیا کریں، وہ آپس میں لڑ پڑیں. قاف تا لام، یہ دوسرا تا باہمی جھگڑے کے لیے ہے. اگر وہ دو گروہ مومنوں میں سے وہ آپس میں لڑ پڑیں، متعدی بنانے کا تصور ہے نا، فَغَصْلِحُ بَيْنَهُمَا، بس تم کیا کرو، تم اصلاح کروا دو، تم صلاح کروا دو درمیان ان دونوں کے. فَإِن بَغَت، بس اگر وہ سرکشی کرے، باغین یا، بس اگر وہ سرکشی کرے، احداہما، ایک ان دونوں میں سے، علی الاخرا، اوپر دوسرے کے، بس اگر وہ سرکشی کرے، وہ زیادتی کرے، ایک ان دونوں کا اوپر دوسرے کے، فقاتل اللتی تبعی حتی تفیع الی امر اللہ، پس تم لڑائی کرو، فقاتلو، پس تم لڑو، کس سے، اس سے جو، یا اس سے جس نے زیادتی کی. کب تک لڑیں، یہاں تک کہ تفیع، وہ لوٹ آئے، وہ پلٹ آئے، کہاں، الی امر اللہ، طرف اللہ کے فیصلے کے. فَإِنفَاءَتْ، پس اگر وہ پلٹ آئے، کون پلٹ آئے، تا ساکن، وہ طائفہ، وہ گروہ، پس اگر وہ پلٹ آئے، فَأَصْلِحُ بَيْنَهُمَا بِالْعَدْلِ، پس تم صلح کروا دو، پس تم صلح کروا دو درمیان ان دونوں کے، کیسے کروائیں، بِالْعَدْلِ، ساتھ عدل کے، ساتھ انصاف کے، ساتھ برابری کے. وَأَقْسِطُوا، اور تم انصاف کرو، قاف سین تو، اور تم انصاف کرو. اِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُقْسِطِينَ، بے شک اللہ وہ محبت کرتا ہے انصاف کرنے والوں سے. اِنَّمَا الْمُؤْمِنُونَ، بے شک صرف ایمان لانے والے. اِخْوَةٌ، کیا ہے، بھائی بھائی ہیں. فَأَصْلِحُ بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ، پس تم صلح کروا دو، پس تم اصلاح کروا دو، صلح کروا دو درمیان تمہارے بھائیوں کے. وَاتَّقُوا اللَّهَ، اور تم تقویٰ کرو اللہ کا. لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، تاکہ تم رحم کیے جاؤ. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، لَا يَسْخَرْ، سین خَا رَا، نہ وہ مذاق اڑائے، نہ وہ مذاق اڑائے. قومن، کوئی قوم، ایک قوم، کوئی قوم، من قومن، کسی قوم سے، عسا، ممکن ہے، ان یکونا، یہ کہ وہ ہو، خیرم منہم، بہتر ان سے. نہ وہ مذاق اڑائے کوئی قوم کسی قوم سے، ممکن ہے کہ یہ کہ وہ ہو بہتر ان سے. وَلَا نِسَاءٌ، اور نہ کوئی عورتیں، مِن نِسَاءٍ، عورتوں سے، عَسَا، ممکن ہے، عَيَّكُمْ، یہ کہ وہ ہوں، عَيَّكُنَّ، یہ کہ وہ ہوں، خَيْرًا مِنْهُنَّ، بہتر ان عورتوں سے.
وَلَا تَلْمِزُوا أَنفُسَكُمْ اور نہ تم لام میم زا تین معنی عیب لگانا تانے تشنے دینا شکوے شکایتیں کرنا لام میم زا تانے دینا شکوے شکایتیں کرنا اور عیب تلاش کرنا وَلَا تَلْمِزُو کیا مطلب ہے اور نہ تم عیب تلاش کرو نہ تم تانے تشنے دو نہ تم شکوے شکایتیں کرو انفسکم جانو کی تمہاری وَلَا تَنَابَزُ بِالْأَلْقَابِ نون بازا اور نہ تم چڑاؤ نہ تم یاد کرو نہ تم پکڑو ساتھ القاب برے نام لقب القاب ساتھ رکھے ہوئے نام برے نام بئس الاسم الفسوق بعد الایمان برا ہے نام فسق کا بعد ایمان کے وَمَنْ لَمْ يَتُوبْ اچھو کوئی نہ وہ توبہ کرے وَاں اور مَنْ جو لَمْ نہیں يَتُوبْ وہ توبہ کرے فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ پس یہی وہ لوگ ہیں وہ ظلم کرنے والے یا ایوہ الذین آمنوا اے لوگو جو ایمان لائے ہو اجتنبوا کیا کرو جیم نون با جنب کس کو کہتے ہیں پہلو کو پہلو تہی کرو پہلو تہی کرو بچو اور اصل مطلب ہے اجتناب کرو اجتناب کرو پرہیز کرو پہلو تہی کرو ابسٹیننس اختیار کرو ابسٹین کرو اجتناب کرو کثیرن بہت سے مینا زوانی گمان سے کیوں کیوں کریں انما زوانی بے شک بعض گمان بے شک بعض گمان اسمن گناہ ہے اسمن گناہ ہے وَلَا تَجَسَّسُ اور نہ تم تجسس کرو اور نہ تم تجسس کرو وَلَا يَعْتَبْ اور نہ وہ غیبت کریں اور نہ وہ غیبت کریں بَعْدُكُمْ بَعْدَ تمہارے باز باز کی اَيُحِبُّ کیا وہ محبوب رکھتا ہے کیا وہ پسند کرتے ہیں احدکم ایک تم میں سے ان یاکل لحم اخیہ یہ کہ وہ کھائے ان یہ کہ یاکل وہ کھائے لحم گوشت اخیہ اس کے بھائی کا اور بھائی کا گوشت بھی کیسا میتن مردہ فکرے تموہ بس کراہت کرتے ہو تم اس سے بس ناپسند کرتے ہو تم اس کو وَاتَّقُ اللَّهُ اور تقویٰ کرو اللہ کا اِنَّ اللَّهَ تَوَّابُ الرَّحِيمُ بے شک اللہ توبہ قبول کرنے والا رحم کرنے والا ہے يَا أَيُّهَا النَّاسُ اے لوگو اِنَّا بے شک ہم نے خَلَقْنَاكُمْ بنایا ہم نے تم کو تخلیق کیا ہم نے تم کو من ذکرن مذکر یعنی مرد سے او انثا یا مونس اور مونس یعنی عورت سے وجعلناکم اور بنایا ہم نے تم کو شعوبا شین عین با ذاتیں ذاتیں برادریاں قبیلے ذاتیں کلانز برادریاں اب بنایا ہم نے تم کو کچھ ذاتیں وقبائل اور قبیلے
لِتَعَارَفُوا تاکہ تم پہچانو, تاکہ تم پہچانو, ان اکرمکم بے شک زیادہ عزت والا تم میں, عند اللہ پاس اللہ کے, اتقاکم زیادہ متقی تم میں سے, ان اللہ علیم خبیر بے شک اللہ جاننے والا خبردار ہے. قالت العراب کہتے ہیں بدو, آمنا ہم ایمان لائے ہیں, کہتے ہیں بدو عرابی دیہاتی, بدو کون ہوتے ہیں دیہاتی لوگ, آمنا ہم ایمان لائے ہیں, قل لم تؤمنوا کہہ دو ہرگز نہیں تم ایمان لائے, ہرگز نہیں, نہیں تم ایمان لائے, لن ہوتا نا ہرگز نہیں, کہہ دیجئے نہیں تم ایمان لائے, ولیکن اور لیکن, قولو اسلمنا تم کہو ہم اسلام لائے. اسلام اور ایمان میں بڑا فرق ہے بھائی. کہہ دیجئے نہیں تم ایمان لائے اور لیکن تم کہو ہم اسلام لائے ہیں, ولما اور حالانکہ نہیں, یدخل الایمان فی قلوبکم وہ داخل ہوا ایمان دلوں میں تمہارے, وان تطیعوا اللہ اور اگر تم اطاعت کرو گے اللہ کی, ورسولہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی, لا یلتکم من اعمالکم شیئا, لا یلتکم نہیں وہ کمی کرے گا تم سے, نہیں وہ کمی کرے گا, نہیں وہ کم کرے گا, نہیں وہ گھٹائے گا تم کو, من اعمالکم اعمال میں سے تمہارے, شیئا کچھ, ان اللہ غفور الرحیم بے شک اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے, انما المؤمنون بے شک صرف مومن, الذین آمنوا باللہ ورسولہ وہ لوگ جو ایمان لائے ساتھ اللہ کے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے, ثم پھر, لم یرتابوا شک کرتے, ریب نہیں وہ شک کرتے, وجاہدوا اور وہ جہاد کرتے ہیں, کوشش کرتے ہیں اور وہ جہاد کرتے ہیں, بی اموانہم ساتھ ان کے مالوں کے, وانفسہم اور ان کے نفسوں کے, فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں, اولئک ہم الصادقون یہی وہ لوگ وہ سچے ہیں. قل کہہ دیجئے, اتعلمون اللہ بدینکم کیا تم علم دیتے ہو, کیا تم سکھاتے ہو, کیا تم علم دیتے ہو اللہ کو ساتھ تمہارے دین کی, واللہ یعلم ما فی السماوات وما فی الارض اور اللہ وہ جانتا ہے آسمانوں کو, جو بیچ آسمانوں کے اور جو بیچ زمین کے, واللہ بکل شیء علیم اور اللہ ساتھ ہر چیز کو جاننے والا ہے. یمنون میم نون نون من, یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذا, احسان میم نون نون منان احسان کرنے والا, یمنون وہ احسان جتاتے ہیں, وہ احسان کرتے ہیں, علیکا اوپر آپ کے, ان اسلمو ان یہ کہ اسلمو مسلمان ہو گئے, آپ شکر نہیں کرتے ہیں مسلمان ہو گئے, بچے بھی بس اوقات ایسی باتیں کرتے ہیں, اور کیا کیا چاہیے آپ کو, نمازیں پڑھتے تو ہیں ہم, ان اسلمو قل لا تمنوا علی اسلامکم کہہ دیجئے نہ تم احسان کرو, نہ تم احسان جتاؤ اوپر میرے تمہارے اسلام کا, لا تمن لا تمنو نہ تم احسان جتاؤ احسان کرو, علی اوپر میرے, اسلامکم تمہارے اسلام کا, بل اللہ بلکہ اللہ, یا منو علیکم وہ احسان کرتا ہے اوپر تمہارے, ان ہداکم مگر وہ ہدایت دیتا ہے تم کو,
لِلْ ایمانی واسطے ایمان کے اِن قُنْتُمْ صَوْدِقِينَ اگر ہو تم سچے. اِنَّ اللَّهَ بِشَكَ اللَّهِ يَعْلَمُ غَيْبَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ جاننے والا ہے غیب پوشیدہ چھپا ہوا آسمانوں کا اور زمین کا. وَاللَّهُ بَصِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ اور اللہ دیکھنے والا ہے ساتھ جو تم عمل کرتے ہو. صدق اللہ العظیم.